اور بڑی خوبصورتی سے بتا بھی دیا کہ گمراہ اسے کہا جاتا ہے اور راہ ہدایت پہ کون ہے, یہ سب کو علم ہے, بس اسے سمجھو, اس کو پکڑو مضبوطی سے, اس پر جم کے کھڑے ہو جاؤ اور اپنی زندگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں فنا ہو کر اس انداز سے گزارو جیسا حضرت فرما رہے تھے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بڑا مضبوط خوبصورت ترین تعلق جو تھے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں غرق ہو کر یقینی طور پہ جسے یہ مل گیا اس نے ہر چیز کو پا لیا, وہ کامیاب ہو گیا, اس نے فلاح پا لی, اس سے رب راضی ہو گیا, وہ دنیا میں جس مقصد کے لیے آیا تھا اس میں کامیاب ہو کے چلا گیا. ہم نے پیچھے جب دو رکعت پڑھی تھی نماز استسقاء, اس کے آگے کرم کی بھیک مانگی تھی, میں آپ سب کو کہتا ہوں کہ کم از کم 12 رکعت شکرانے کے ضرور پڑھیں, اس کا کرم, اس کا فضل, اس کا احسان, اس پہ رحمت کی بارش عطا فرمائی. تھوڑا سا وقت لگے گا, شکرانے کا نفل پڑھنے میں اپنا ہی فائدہ ہے, اس صرف کسی چیز کی احتیاج نہیں ہے, اس کے حضور جھکنے میں, اس کے حضور حاضر ہونے میں, اس کے حضور گرنے میں, اس کے حضور پیش ہونے میں فائدہ ہی فائدہ ہے, فائدہ ہی فائدہ ہے, اور فائدہ ہی فائدہ ہے. ضرور اس پر عمل کیجئے کہ علماء کرام بیٹھے ہیں, آپ بیٹھے ہیں, حضرت آپ بیٹھے ہیں, سب کو کہیں بھی, نمازیوں کو بھی کہیں کہ آگے بھی پیغام دیں کہ ضرور اپنے رب کا شکر ادا کریں, اس کے کرم کیا, اس کا فضل کیا, اس کے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے سب کے باران رحمت عطا فرمائی. اس پر اہل طریقت تو سب ان کے پاس یہ کھلونا سہرا کھیلتے ہیں, اس پہ میسج بھی چلائیں اپنے خالی سنگیوں کے لیے نہیں, سب کے لیے, کہ ضرور اپنے رب کے حضور نوافل پڑھیں, اس کے بہت بڑا کرم کیا, احسان کیا, اس نے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے باران رحمت عطا فرمائی. سب احباب اپنے دل کی طرف متوجہ ہو کے اتنے خوبصورت بیان کے بعد جیسے قبلہ صاحب اٹھاتے ہیں, ہم حاضر بیٹھے تھے, یہ حضوری میں لے جاتے ہیں, اس کے بعد کسی بیان کی ضرورت نہیں ہے, اللہ کا ذکر کریں, قبلہ صاحب سلام پڑھیں گے, اس کے بعد دعا, اللہ Ha!